नाज़रीन आदाब। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम सवाल ये है के साथ हाजिर है। नाज़रीन आज बात करेंगे आपकी और आपसे। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपनी आप हालत बदलने का। क्या ये कौम जाग रही है? क्या ये कौम या आवाम उसे अपनी ताकत का एहसास है? क्या इसे अपने राइट्स का या हक का पता है? क्या ये कौम आज आजाद है या ये एक बेहिस मुर्दा और बेजमीर लोगों का एक रेवड़ है जिसे 65 साल से हांका जा रहा है और कब तक हांका जाएगा ये भी नहीं पता है। मेरे अल्फाज सख्त हैं, लेकिन इसे आईने में सामने रखकर अगर आप देखें तो इसमें आपकी सही तस्वीर नजर आएगी। इस पर बात करेंगे। आज मेरे साथ 4 बेहतरीन मेहमान हैं। आइए उनसे तारुफ कराते हैं। मेरे पहले मुक़्तदा मंसूर साहब, सीनियर कॉलम नवीस, आपका शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब आगा मसूद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब यूसुफ खान साहब, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। मेरी चौथी कुत्सिया कादरी साहिबा, एडिटर इन चीफ फाइनेंशियल पोस्ट, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। मैं बात शुरू करता हूं मुक़्तदा मंसूर आपसे। क्या कहते हैं, आप समझते हैं कि ये आवाम बाशऊर है, अक्लमंद है और आजाद है और आजाद फैसले करती है? क्या कहेंगे आप? देखिए, अवाम पाकिस्तान की, उन्होंने तमाम इलेक्शंस का अगर आप रिजल्ट्स को देखें तो उन्होंने कोशिश की उन जमातों को इंतखाबात में जिताने की कि जिन जमातों ने उनके इश्यूज को लेने की कोशिश की। ये पाकिस्तान के कल्चर का, सियासी कल्चर का अलमिया है कि यहां पर कबायलियत की जड़ें, यहां जागीरदाराना कल्चर की जड़ें और यहां पर बरादरी सिस्टम इस कदर मजबूत है। और सबसे बड़ी बुराई यह है कि पाकिस्तान में तालीमी निजाम को दानिस्ता तौर पर पस्ती की तरफ माइल किया गया है। खास तौर पर आप देखिए कि 1947 से 58 तक जो निसाब था वो अंग्रेज के दौर का नौबादियाती निसाब था, लेकिन वो निसाब आज के निसाब से बहुत बेहतर था। तो हम आज लोगों को क्या दे रहे हैं जो उनसे हम रिटर्न की बात करें? हमारे यहां 2 कल्चर पैरेलल चल रहे हैं, एक सियासी जमातों का, साहिब इख्तिदार लोगों का, वो 5% अशराफिया का जो पूरे निजाम पर, पूरे वसाइल पर काबिज है, और एक तरफ वो अवाम है जो चक्की के दोनों पार्टों में पिस रहा है। जागीरदार, वडेरे, पीर, नवाब, चौधरी को इलेक्ट कौन करता है सर? अवाम करते हैं, लेकिन अवाम को कोई फ्री विल के साथ नहीं है। यहां पर मैंने आपसे अर्ज किया कि जो अवाम अगर अपने दुश्मनों को सर मेरी पार्लियामेंट में भेज रही है तो अवाम मजबूर है, क्योंकि अवाम एजुकेटेड नहीं है। अवाम एजुकेटेड नहीं है। देखिए, जिन शहरी इलाकों में किसको सरमायादार आ रहे हैं जी? देखिए, शहरी इलाकों में नहीं, कराची की मिसाल है जहां मिडिल क्लास क़यादत आई है, चाहे वो जमात इस्लामी। जेन्युइनली मिडिल क्लास एग्जिस्ट ही कराची में कर रही है, बाकी जगहों पर जेन्युइनली नहीं। लाहौर की जो मिडिल क्लास ग्रो की है, मैं इख्तिलाफ करता हूँ नहीं जनाब, इस बात से, और मुझे इख्तिलाफ करने का पूरा हक है, लेकिन जनाब तालीम का इससे कोई ताल्लुक नहीं। हम सड़कों पे फिरते हैं, गलियों में फिरते हैं। खोड़ी गार्डन का सानिया हुआ है, उसी शाम में तारिक रोड पे गया, लाखों आदमी वहां ईद की खरीदारी कर रहा है। इतने बड़े साने के ऊपर पूरा शहर बंद होना चाहिए था। उसमें तालीम याफ्ता और 2% तबके से आई हुई भी लीडरशिप शामिल है और 98% तबके से भी आई हुई लीडरशिप शामिल है। जनाब, पाकिस्तान के अवाम बेइस हो गए, वो बेबस जरूर है लेकिन बेइस भी है। और ये वो बदकिस्मत मुल्क है जहां पे जुल्म करने वाले बेहिस इदारों को कहा जाता है कि हसास इदारे। मैं जिम्मेदारी ठहराता हूं ये सारे लोगों की। और जितना बड़ा सानिया खोड़ी गार्डन का हुआ, मुक्तदा साहब बड़े सीनियर आदमी की इज्जत करते हैं, इसका तालीम से क्या ताल्लुक है जनाब? मैं तो कह रहा हूं पूरे कराची को बाहर निकल जाना चाहिए था इस सानिया के ऊपर। कोई बाहर नहीं निकला, ये सब
شاپنگ کرتے رہے, ہوٹلوں کے اندر افطاریں کھاتے رہے. نہیں دیکھیے معذرت کے ساتھ غریب آدمی نکلا تھا جو متاثر تھا. افطار بڑے بڑے ہوٹلز میں افطار پارٹی کے لیے نکلے, ہاں افطار پارٹی کے لیے نکلے, اور جو یہ کہہ رہے ہیں بالکل درست ہے. ہم ایک تاثر سوئے ہوئے قوم بن چکے ہیں کیونکہ ہم میں وہ کوئی چیز اجاگر نہیں ہو پا رہی ہے, اور جو ہماری کانشیس لیول ہے وہ تو اب اس کا کہیں پتہ نہیں چل رہا ہے. بات اصل یہ ہے کہ قوم جو ہے نا وہ بحث نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ 2-3 ایگزامپل میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ایوب خان کے آپ سلسلے میں دیکھیے کتنی بڑی موومنٹ چلی. ایوب خان کو انہوں نے, حالانکہ کتنے بڑا ڈکٹیٹر تھا, کتنی بڑی مطلب اس کی قوت تھی, لیکن یہ ہے کہ وہ بالکل مانندے پہر جو ہے وہ مسئلہ شعور سے ہٹ گئے, ہے نا. اس کے بعد دوسری موومنٹ چلی جب ایوب خان کے بعد جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب تشریف لائے, اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کیونکہ ایک بنیادی طور پر انہوں نے عوام کو شعور دیا تھا اور لوگوں نے جھوک درجوک ان کو ووٹ ڈالے. لیکن بعد میں جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پالیسی عوام نے دیکھی کہ ان کے حق میں نہیں ہے تو پی این اے کے تحت ایک موومنٹ چلی. دیکھیے تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ عوام میں تو شعور تھا, انہوں نے اس کو آؤٹ کر دیا. ابھی مشرف صاحب کے سلسلے میں آپ لے لیجئے, دیکھیے کچھ بھی ہو, چاہے وکلا نے تحریک چلائی یا کوئی بھی ایشو سامنے آئے, لیکن عوام نے جب الیکشن پہ گئے, بیلٹ کے پاس گئے, تو انہوں نے ووٹ ان لوگوں کو دیا کہ جو ان کے, جیسے کہ مقدس صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جو ایشوز پہ بات کر رہے تھے, پیپلز پارٹی کیم انٹو پاور کیونکہ انہوں نے روٹی کو مکان کر دیا. یہ مجھے شعور ہے. ایک بات کرنا چاہتا ہوں, سیاسی جماعتوں کے اعلی کار بن گئے عوام. تحریکیں بھی چلی, افتخار چودھری کی بحالی کی تحریک چلی, بعد میں جو وہ کس ٹیلی فون کال پہ بحال ہوا ہے سب کو معلوم ہے. جناب عوام سیاسی جماعتوں کے اعلی کار بن جاتے ہیں, اس کے بعد ان کو کچھ نہیں ملتا ہے. کتنا بڑا یوسف خان صاحب اتنے مطلب اتنے ذہین مطلب صافی ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ عوام کو گائیڈ کرتی ہے, عوام کو شعور دیتی ہے. پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ ہراول دستہ ہوتی ہے. دیکھیے پارلیمنٹ میں کون ہے, کس کا پارلیمنٹ ہے, سسٹم ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ جی ایوب خان کے دور میں یا ضیاء الحق کے دور میں ہم نہیں عوام اٹھا سکی, بیکاز وہ ایک بہت ملٹری اور اینکی کا دور تھا ضیاء الحق کا خاص طور پہ. لیکن آج تو آپ کی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ لیڈرز ہیں, عوام کیوں خاموش ہے, عوام کیوں نہیں واپس جا رہی ہے اپنے الیکٹڈ لیڈرز کے پاس؟ پرابلم یہ نہیں ہے. دیکھیے عوام اپنا رائٹ الیکشن میں دیتی ہے. عوام کسی صورتحال میں کرٹیکل کنڈیشنز سے کریٹ ہو جائے ملک کے اندر تو وہ احتجاجی مظاہرے کی شکل میں اپنا, جیسا کہ آغا صاحب نے کہا کہ ایوب خان کے خلاف موومنٹ میں عوام نکلے نہیں نکلے, اس کے بعد عوام کیا آپ کو نظر آئے سڑکوں پر جب جوڈیشری کا مسئلہ آیا؟ یہ الگ بات ہے کہ وہ جو ہماری 5% اشرافیہ ہے وہ مس یوز کرتی ہے, وہ بیچ میں انٹروین کرتی عوام کو, لیکن عوام مسئلہ یہ دیکھیے نا, عوام جو ہے نا, ہر عوام عوامی موومنٹ بتائے کہ اگر عوام کو, آپ سے ایک سوال ہے, 62 سال ہو گیا ہے, جی بالکل ہو گئے ہیں, مجھے کوئی ایسا دور بتائیں گے جس میں اس بے حس عوام نے سوال 62 سال میں کوئی ایسا دن بتا دیں جس میں اس عوام کی بہتری کے لیے, اچھائی کے لیے یہ اوپر گئی ہو, پستی میں نہ گئی ہو. دیکھیے ہم 2 منٹ مجھے بات کرنے دیں. پہلی چیز یہ کہ عوام, تمام عوام وہ کبھی بھی سیاسی شعور مکمل طور پر نہیں رکھتی, اس کو گائیڈ لائن ملتی ہے. یہ ظلم کیا ہے مڈل کلاس کے دانشوروں نے, جنہوں نے صحیح طور پر گائیڈ نہیں کیا لوگوں کو, اور جنہوں نے پارٹیز کے چکر میں خود الجھ کر لوگوں کو غلط انفارمیشن دی, غلط تجزیات پیش کیے, اور ساتھ میں وہ لیڈرشپ کہ جو کبھی منتخب نہیں ہوئی, پارٹیز کے اندر الیکشن نہیں ہوئے, اور وہ سیاسی جماعت پارٹی کے اندر الیکشن نہیں ہوئے. ایک سوال کرتا ہوا ان کی طرف جاتا ہوں, یہ ورکر, یہ سپورٹر جو کسی, یہ بتائیے کہ جب یہ اپنے قائد کے لیے, اپنے لیڈروں کے لیے مار کھاتے ہیں, جی یہ اپنے لیڈروں کے لیے قربانی دیتے ہیں, اور پھر جب حکومت میں ان کے لیڈر آتے ہیں تو وہ جو لیڈر حکومت میں آتا ہے اگر وہ متوسط طبقے کا ہوتا ہے تو وہ ایک جاگیردار بن جاتا ہے, وڈیرا بن جاتا ہے, اور جو وڈیرا اور جاگیردار آتے ہیں وہ اور بڑے جاگیردار بنے. تو ان ورکروں اور ان سپورٹروں کو کچھ نہیں ملتا ہے, اور پھر سر جب دوبارہ الیکشن آتا ہے تو یہی ورکر, یہی سپورٹر پھر وہ